बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इंतहाई मोहतरम जनाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब, वज़ीर आला पंजाब, सेनेटर एजाज चौधरी साहब, MNA हजरात, सूबाई काबीना के अफराद, पार्लियामेंटेरियंस, इंतज़ामिया के आला अहदेदारान और पार्टी के ज़िम्मेदारान, पार्टी के वर्कर्स और पार्टी के पुराने चेहरे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, उन सबको मैं यहाँ पंडाल में खुशामदीद कहता हूँ। मैं सबसे पहले जनाब सरदार उस्मान बुज़दार को खराज तहसीन पेश करूँगा कि उन्होंने पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा तरक्याती बजट दिया। कितना? 560 अरब रुपए का तरक्याती बजट पंजाब की हिस्ट्री में किसी हुक्मरान ने नहीं दिया। इसलिए मेरा फ़र्ज़ है, हम सब का फ़र्ज़ है कि भरपूर तालियों से सरदार साहब के लिए हम जो है ना उनको वेलकम करें। और मैं समझता हूँ कि लोगों ने आगाज़ में बड़ा प्रोपेगेंडा किया कि जी लाहौर इग्नोर हो रहा है और सारी तवज्जो दूसरे इलाकों पर है। और मैं फिर दाद देता हूँ कि इंतहाई दानिशमंदी के साथ मतवाज़न तरीके से आपने तमाम इलाकों को तरजीह दी, और वो इलाके ख़ास तौर पर जो पिछली कई दहाइयों से पसमानदा थे, जिनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं थी। ये हमारे जो सेंट्रल पंजाब के हुक्मरान मियाँ बरादरान बुलंदो बांग दावे करते थे, लेकिन उन इलाकों के ऊपर कोई तवज्जो नहीं थी। मैं समझता हूँ ये खासा भी सरदार उस्मान बुज़दार का है कि आज पंजाब के जो पसमानदा तरीन अजला थे, आज वहाँ अरबों रुपए के मंसूबे पाया तकमील को पहुँचने वाले। ये इससे पहले किसी हुक्मरान को, किसी पार्टी को ये तौफीक नहीं हुई। उन इलाकों से लगारी, दमन, नूरानी सारे जीतते थे, खोसे, लेकिन किसी ने आवाम की तरक्की के ऊपर तवज्जो नहीं दी। वहाँ यूनिवर्सिटियों की तामीर, हॉस्पिटल्स की तामीर, वहाँ पर चिल्ड्रन हॉस्पिटल और एक नेटवर्क पूरे इलाके के अंदर सड़कों का, ये मैं समझता हूँ तारीख ने कभी ऐसा माहौल नहीं देखा। आज आप जाके आप साउथ पंजाब में देखें, नॉर्थ पंजाब के पसमानदा अजला में देखें, तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह जब ये मंसूबे पाया तकमील को पहुँचेंगे आइंदा 1-1.5 साल के दौरान, तो पंजाब के अवाम हमेशा तारीख में सरदार उस्मान बुज़दार को और PTI को याद रखेंगे कि ये वो लीडरशिप है जिन्होंने ड्रामेबाजी नहीं की, शोबदाबाजी नहीं की और अरबों रुपया अपनी जाती तशहीर पर खर्च किए बगैर खामोशी के साथ लोगों की खिदमत की है और खामोशी के साथ लोगों की जिंदगियों को तब्दील किया है। अब मैं आता हूँ लाहौर की तरफ कि जनाब, मैं लाहौर का वासी हूँ, पिछले 40 साल से पब्लिक लाइफ में हूँ, 5वीं दफा गालबन MPA बना हूँ। लाहौर की तारीख में इन मियाँ बरादरान ने बाकी सालों को छोड़े, पिछले 10 सालों में जो जुल्म और ज्यादती की है, 25 साल के अंदर पूरे लाहौर का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, अंडरग्राउंड इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह बर्बाद हो गया। आज पूरे शहर में वाटर सप्लाई और सीवरेज की लाइनें आपस में मिक्सअप थी। उनका ध्यान इधर नहीं आया, ध्यान ऑरेंज ट्रेन की तरफ चला गया कि 300 अरब रुपए लगा के वहां से अरबों रुपए की कमीशन खाई जाए और पंजाब के अवाम को हर साल 18 अरब रुपया जो है वो उसका सूद उसकी अदायगी में देना पड़े लोन की किस्त के बाद में। मैं ये समझता हूं कि सरदार साहब ने LDA को हम सबको बुला के इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई, और हमारी पार्टी का ये मिशन भी था कि ह्यूमन डेवलपमेंट सबसे पहले है, इंसानों की जिंदगी। इंशाअल्लाह सरदार साहब की हदायत के मुताबिक आज पूरे लाहौर में पीने के साफ पानी का मरहलावार आगाज हो चुका है, और हमारी कोशिश है कि अगले 2 सालों में 100% लाहौरियों को पीने का साफ पानी मिलेगा। इसके साथ ही साथ मैं ये समझता हूँ कि LDA जो एक बहुत बड़ा अदारा था, पिछले 10 सालों में छोटे मियाँ या बड़े मियाँ के टेलीफोन के बगैर किसी का काम नहीं होता था, और 5 साल या 10 साल में जितनी वहां पर अप्रूवल्स हुई हैं कमर्शियल बिल्डिंग्स की, हाउसिंग स्कीमों की, हमने पिछले चंद माह के दौरान उससे डबल जो है ना वो सैंक्शंस की हैं।
یہ ایز آؤٹ بزنس کا پلان وزیر اعظم وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے مطابق ہوا، اور یہاں پر ہم نے ایسی آسانیاں پیدا کی ہیں کہ گھر بیٹھے ہوئے آپ یہ ای میل ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے پلان سبمٹ کروائیں، اس کی پروگرس لیں، اور ایک مخصوص مدت کے دوران اگر آپ کا نقشہ پاس نہیں ہوتا تو کنسرن سٹاف اگر وجہ بغیر تاخیر کرتا ہے تو ڈیلی کی بنیاد پر اس کی تنخواہ میں سے کٹوتی ہوگی۔ اسی طرح یہاں پر ہم نے جو لاہور بہت پھیلا ہوا تھا اس کو ورٹیکل سائٹ پہ لے جانے کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کی ہیں کہ اب دڑا دڑ ہزاروں لوگ جو ہیں وہ اس طرف رجوع کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایک بدلا ہوا لاہور ہوگا، اور پھر اربوں روپے کے منصوبے۔ یہ ایک شاہکام چوک نہیں ہے، آپ گلاب دابی کو دیکھ لیں، آپ مصری شاہ دیکھ لیں، آپ کریم بلاک انڈر پاس دیکھ لیں، سمن آباد موڑ انڈر پاس دیکھ لیں، یہ اربوں روپے کے منصوبے ہیں جو آئندہ چند ماہ میں اگلوں میں یہ شروع ہوں گے، اور انشاءاللہ انہی 2 سالوں میں پایہ تکمیل تک پہنچیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سردار صاحب کی طرف سے ایک ہی بات ہے اور ان کی کڑی نظر ہے تمام وزراء کے اوپر، اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ کام اور صرف کام، خدمت اور صرف خدمت، اور نمود و نمائش کے بغیر خدمت۔ میں شاعر مشرق کا ایک شعر جناب سردار عثمان کی نظر کرتا ہوں کہ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی رخت سفر ہے میرے کارواں کے لیے۔ جناب خواتین و حضرات، یہ شہر لاہور جس پر ایک پارٹی کا بڑا دعویٰ تھا، آج ان پر سکتہ طاری ہے کہ اگر وہ منصوبے جو پی ٹی آئی کی حکومت، وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم جس طرح لاہور کو فوکس کیے ہوئے ہیں، ان منصوبوں کے اوپر تیزی سے کام ہو گیا تو ان کا دڑنگ تختہ ہے اور لاہور شہر کے لوگ انہیں دیس نکالا دے دیں گے، اس سے وہ خوفزدہ ہیں۔ آج سی بی ڈی سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ، والٹن ایئرپورٹ، وحدت کالونی، کھربوں روپے کے منصوبے اس پہ آ رہے ہیں، پوری دنیا کے لوگ اس میں دلچسپی رہ رہے ہیں۔ آپ روڈا ریور اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے جس سے یہ سارے بھاگ گئے تھے، شہباز شریف صاحب، حمزہ شہباز صاحب، زمینیں بہت خریدی انہوں نے اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے، لیکن ہمت نہیں پڑی کہ اس منصوبے کو شروع کریں۔ اس چیلنج کو پی ٹی آئی کی حکومت نے قبول کیا، اور انشاءاللہ یہ منصوبوں کے اوپر تیزی سے عمل جاری ہے، اور آئندہ 1.5-2 سال میں اس کا جو پہلا فیز ہے وہ آپ کو مکمل ہوتا نظر آئے گا، اور اس پر کھربوں روپے کی سرمایہ کاری جو ہے وہ پاکستان کے اندر آئے گی، اور لاہور تاریخ کا سب سے خوبصورت اور سب سے اعلیٰ شہر انشاءاللہ بننے جا رہا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سب لوگ جس طرح دیکھ رہے ہیں کہ جس تیز رفتاری کے ساتھ اس دفعہ اتنے بڑے ریکارڈ ترقیاتی بجٹ کے ساتھ پورے پنجاب میں یہ ترقیاتی کام جاری ہے، انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے کہ جب آئندہ آنے والے بلدیاتی انتخابات میں بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ دیکھتی رہ جائیں گی، اور نہ صرف شہر لاہور بلکہ پورے پنجاب میں پی ٹی آئی جو ہے اس کا پرچم لہرائے گا، اور پی ٹی آئی جو ہے فتح اور کامیاب کی ڈنڈے جو ہے وہ گاڑے گی۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی چیزوں سے اسے مالا مال کیا۔ یہاں کا اصل کرائسس کیا؟ اصل کرائسس لیڈرشپ کا تھا۔ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسی لیڈرشپ عطا کر دی عمران خان کی شکل میں کہ جس کا کوئی اپنا پرسنل سٹیک نہیں ہے، اس کی ساری سوچ وہ پاکستانی عوام کے لیے ہے اور وہ پاکستان کے لیے ہے، ان کا دل پاکستانیوں کے لیے دھڑکتا ہے، اور وہ جس محنت کے ساتھ، بے لوث طریقے کے ساتھ جس طرح لگے ہوئے ہیں، انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس ملک کے طول و عرض میں یہ جو ہمارے کھلاڑی ہیں، یہ جو آج مایوسی کا شکار تھے، آج دوبارہ کپڑے جھاڑ کے اکٹھے ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، دوبارہ جلسے اور جلوسوں کی تاریخیں جو ہے وہ دے رہے ہیں، لیکن پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے کہ انشاءاللہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے، ان کے جوتوں میں دال بٹ رہی تھی، آئندہ بھی بٹتی رہے گی، اور
پی ٹی آئی کی یہ حکومت پنجاب میں، مرکز میں، کے پی کے میں، بلوچستان میں لوگوں کی خدمت کا عزم لیے ہوئے آگے بڑھتی رہے گی، اور انشاءاللہ میں پی ٹی آئی کے ورکرز کو بھی کہتا ہوں، جناب وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی میں جو مثالی کام ہم کر رہے ہیں ان کو لے کے آپ بھی گلی گلی پہنچیں۔ انشاءاللہ یہ تاریکیاں جلد چھٹنے والی ہیں اور مایوسیاں ختم ہو رہی ہیں، ملک آگے بڑھ رہا ہے اور انشاءاللہ بڑھتا چلا جائے گا، اور بقول شاعر مشرق کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ شکریہ۔